غسل سات مقامات کے علاوہ تمام غسل مستحب ہیں. واجب غسل سات ہیں: ایک غسل جنابت، دو حیض، تین نفاس، چار استحاضہ، پانچ مس میت، چھ غسل میت، سات وہ غسل جو نذر، عہد یا قسم وغیرہ کے ذریعے واجب ہوتے ہیں. مثلا اگر کوئی نذر کر لے کہ اگر میری فلاں مشکل دور ہو جائے گی تو میں غسل کروں گا. مستحبی غسل بہت ہیں، مثلا غسل جمعہ اور غسل زیارت وغیرہ. جس شخص نے غسل جنابت کیا ہو وہ نماز کے لیے وضو نہ کرے گا، مگر یہ کہ غسل کے درمیان یا بعد میں اس نے کوئی ایسا کام کیا ہو جس سے وضو باطل ہو جاتا ہو. واجب یا مستحب غسل کو ترتیبی یا التماسی دونوں طریقوں سے کیا جا سکتا ہے.